अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सिकंदर और आप देख रहे हैं एचटी नेटवर्क। नाजरीन, जैसे कि आपको पता है कि कासी फायज साहब जो हैं उनके हवाले से एक वाक़या इस टाइम जो है ना सोशल मीडिया पर बड़ा गर्दिश कर रहे हैं और उसी सिलसिले में हमारे साथ मौजूद हैं पीएनपीपी के सदर असद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं सिकंदर? जी खैर से, आप सुनाए, आपने टाइम दिया उसके लिए आपका शुक्रिया। जी आपका भी बहुत शुक्रिया। अच्छा असद भाई, आप मुझे ये बात बताएं कि आपके सामने से एक वीडियो गुजरी होगी जिसमें चीफ जस्टिस साहब एक बेकरी में जाते हैं, वहां से कुछ ऑर्डर करते हैं और उस पर उनको ये कहा जाता है आप फायज इज्जत साहब है, आप पर लानत हो। इस पर आप क्या कहेंगे? अच्छा सिकंदर, मैंने वो वीडियो देखी नहीं, लेकिन मैंने सुना है और कोई ऐसे मेरे सामने से गुजरी है तो मैंने उसे सुनना भी मुनासिब नहीं समझा जी, क्योंकि ऐसी बातों की पजीराई, हौसला अफजाई जो है वो मेरा ख्याल है नहीं होनी चाहिए और ये काबिल मजम्मत है इस तरह की हरकत। क्योंकि ये एक ऐसी रवायत चल निकलेगी तो फिर कोई वापसी का रास्ता हमारे पास रह नहीं जाएगा। ये एक जमात है, खासकर लंदन में उन्होंने इसी तरह अतर मिनल्ला साहब के साथ किया था। आजकल वो उनकी गुडबुक में है, उनको भी रोका था, उनकी गाड़ी को भी रोका था, उनकी भी बड़ी इज्जत अफजाई की थी अतर मिनल्ला साहब की। हुमायूं दिलावर साहब जिन्होंने मेरा ख्याल है इमरान खान को सज़ा सुनाई, उनके साथ भी यही कुछ हुआ। तो हमने अपने पैमाने ही अखलाकियात के बदल दिए हैं। ये तो कोई भी कर सकता है। फिर दूसरी जमात अगर उनके कोई वेल विशर हैं वो अगर इस तरह करना शुरू कर दें, या जिस तरह से ये लोग इन्होंने मरियम औरंगजेब के साथ किया, जी बिल्कुल, इन्होंने वहाँ मरियम नवाज साहिबा के साथ भी कई बार ऐसा किया। उसके अलावा वो एक उनकी एमपी है हिना परवेज भट्ट गालबन, उनके साथ लंदन में इसी तरह कुछ किया, और जनरल बाजवा के साथ फ्रांस में पेरिस में गालबन ऐसा ही कुछ हुआ। तो ये कोई मुश्किल काम नहीं है, ये तो किराए के भाड़े के लोग कहीं भी मिल जाते हैं, फिर कोई भी जमात करा सकती है। क्या उनके पास पैसे की कमी है? क्या वो खुदा न खास्ता, मैं इस चीज़ की हौसला अफजाई बिल्कुल नहीं करता, ये काबिल मजम्मत है कि वो भी अगर रोक के अलीमा खान को कहीं इस तरह की अच्छी हरकतें करना शुरू कर दे तो फिर आप कहाँ खड़े हैं। और मजे की बात ये है कि मीडिया इसकी मजम्मत करने की बजाय जो यूट्यूबर टाइप के जो इसको मजीद बढ़ा चढ़ा के पेश किए जा रहे हैं, बिल्कुल थर्ड क्लास किस्म के जो एंकर हैं वो इसकी हौसला अफजाई कर रहे हैं। और मैंने देखा कि वो सदीक जान ने इसकी मजम्मत की है तो मोहित पीरजादा ने उसको क्रिटिसाइज किया कि भाई इसको क्या तकलीफ हो गई। तो भाई ये इंतहाई काबिल मजम्मत है। अगर इस तरह के रवैये अगर फरोग पाने लगे और हमने उनकी हौसला अफजाई की तो फिर ये मुल्क इंतशार का शिकार हो जाएगा। हम कहाँ खड़े होंगे? पहले ही हमारी हालत देखो। और मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि ये जो चीज़ें हैं ये स्क्रिप्टेड हैं। हम शौरी तौर पे या शौरी तौर पे हमें इस्तेमाल किया जा रहा है। मुझे भी इस्टेब्लिशमेंट से बड़ा शिकवा है, इस्टेब्लिशमेंट से, अदालतों से भी शिकवा है। कोई भी पाकिस्तान का शहरी इदारों की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है, ना ही अदालत की कारकर्दगी से मुतमईन है, ना ही इस्टेब्लिशमेंट की कारकर्दगी से मुतमईन है, और ना ही पार्लियामेंट की कारकर्दगी से मुतमईन है, और ना ही सियासी जमातों की कारकर्दगी से मुतमईन है। और मैं कहता हूँ जो जमात ये करने जा रही है, जो ये कर रही है, उसकी कारकर्दगी तो बिल्कुल माइनस रही है। तो उन पे कारकर्दगी पे जब बात करो तो वो आपसे लड़ने आ जाते हैं। भाई हमने इस मुल्क को ठीक करना है। सियासत मुल्क और कौम के लिए की जाती है, लोगों की फलाह और बहबूद के लिए की जाती है, ना कि तफरीक पैदा करने के लिए, लड़ाई झगड़े के लिए। ये बड़ी आम सी बात है। सिंध में तो पीटीआई का कोई स्टेक नहीं। अगर सिंध में पीपल्स पार्टी के लोग इस तरह की उस रवैये अख्तियार कर लें और इस तरह के हथकंडों पे उतर आए, मैं पीपल्स पार्टी गो के करप्शन में उनका कोई सानी नहीं है, मैं सुबह शाम उन पर तनकीद करता हूँ, लेकिन एक इंतहाई मतलब उनके अंदर जो है टेम्परामेंट है, टॉलरेंस है। और बिलावल भुट्टो खास तौर पे इज अ वेल टेम्पर्ड एक सियासी लीडर है, चाहे वो जिस किस्म के भी हैं, आपको उनसे इख्तिलाफ होगा, लेकिन उनका पॉलिटिकल टेम्परामेंट जो है वो वाकई काबिल दाद है। तो
یہ سیاست جو ہے ٹیمپرامنٹ کا کام ہے، حوصلے کا کام ہے، اور مشکل وقت کو ایک صبر اور شکر کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ آپ نے گزارنا ہے۔ ہاں، اختلاف اصولی باتوں پہ ہونا چاہیے۔ آئین کی بالادستی کے لیے آپ اختلاف رکھ سکتے ہیں، جمہوریت کی بالادستی کے لیے آپ اختلاف کریں، ملک و قوم کے فائدے کی کوئی بات کریں، اس پہ ہم سب آپ کی آواز بنیں گے، ہم آپ کے ساتھ ہوں گے۔ لیکن اس طرح کے رویے، گالم گلوچ، اور یہ کہاں جا کے آخر اس کا اینڈ کہاں ہونا ہے؟ یہ جس جماعت کی آپ بات کر رہے ہیں وہ یہی ان کا نعرہ ہوتا ہے کہ ہم نے عوام کے اندر شعور لایا ہے، تو یہ شعور ہے یا مزید دن بہ دن بدتمیز کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں، گالم گلوچ کا نام شعور نہیں ہے۔ شعور جو ہے ایک دوسرے کی احترام کا ہے، ریسپیکٹ کا ہے، اور ہمارے مذہب نے بھی ہمیں یہ سکھایا ہے۔ جی آپ دیکھیں نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین، جو عورت آپ پہ کچرا پھینکتی تھی، جی روزانہ کوڑا کرکٹ پھینکتی تھی، ایک دن اس نے نہیں پھینکا تو آپ کو تشویش ہوئی تو اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کی، جی پتہ چلا کہ اس کی طبیعت خراب ہے، بیمار ہے، تو آپ ان کی مزاج پرسی کے لیے چلے گئے، بیمارداری کے لیے چلے گئے۔ تو ہمارا مذہب ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ تو بھائی دیکھیں، دوسری بات یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی جو ہے نا، اگر میرا یہ پیغام ان تک پہنچے، ہی ڈیزرو اٹ، کہ یار آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہو، ٹھیک ہے آپ بہت سمپل سادے آدمی ہیں، پیدل آفس چلے جاتے ہیں، بنا گاڑی کے، بنا پروٹوکول کے آپ مارکیٹ میں آ جاتے ہیں، یہ اچھی بات ہے، لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا ماحول کس قسم کا ہے، یہاں لوگ کس قسم کے ہیں۔ اگر مجھے آپ بتائیں کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب پروٹوکول کے ساتھ آتے اور 6 موبائلیں ہوتی، 25 پولیس والے ہوتے ان کے ساتھ، گنوں کے ساتھ، تو کسی کی جرت تھی وہ ایسا کرتا؟ مجھے بتائیں، جرت تھی کرتا؟ یا ابھی بھی اس بیکری والے کے پاس 4-5 پولیس کی موبائل جائے اور ایک جائے کہ جی مجھے قاضی صاحب کے کتوں کے لیے ڈونرز چاہیے، تو وہ قاضی فائز عیسیٰ کے کتوں کے لیے بھی ڈونرز دے گا، بالکل دے گا۔ یہ قوم جو ہے، دیکھیں 2 ہی طریقے ہیں نا، ایک اصلاح، سمجھانا، موٹیویشن کرنا، اصلاح کرنا۔ جو سمجھانے سے نہیں مانے، باز نہ آئے، تو ان کے لیے تو پھر ایک یہ ڈنڈا پیر، اور یہ دیکھ لیں پھر یہاں پر جب ڈنڈے کی بات آتی ہے، جب جلسے میں جانے کی بات آتی ہے، سڑکوں میں آنے کی بات آتی ہے، تو یہ لوگ وہاں پہنچتے نہیں، اور یہ لوگ بس ٹویٹر پہ اور سوشل میڈیا پہ۔ تو بھائی خدا را، میں پھر کہہ رہا ہوں، پی ٹی آئی کے لوگ پاکستانی ہیں، محب وطن ہیں، ہم ان کا ریگارڈ کرتے ہیں، پولیٹیکل ڈفرینسز ہوتے ہیں، سیاسی اختلافات ہوتے ہیں، لیکن ملک جو ہے، یہ ملک ہے تو سیاست ہے نا، یہ ملک ہے تو ہم ہیں۔ یہ اب تو میں شدید مخالف ہوں اسٹیبلشمنٹ کا، سیاست میں انوالومنٹ کا، لیکن جس طرح کا ماحول ہے ہماری سرحدوں پہ، جس قسم کا ماحول ہے، یا دونوں صوبوں میں، خاص طور پہ کے پی میں جو ایک طالبان فیکٹر ہے، بلوچستان میں ایک انسرجنسی چل رہی ہے، اور پھر پولیٹیکل انسرجنسی، کس قسم کا پروپیگنڈا وار، میڈیا وار جو وارد کی ہوئی ہے، اس صورتحال میں تو بالکل بھی افواج پاکستان کو پیچھے نہیں جانا چاہیے۔ اگر افواج ان حالات میں پیچھے چلی جائے گی، آپ سوچیں کہ ان حالات میں آپ کو آپ کے باڈی گارڈ اگر چھوڑ دیں، آپ کے محافظ چھوڑ دیں جو ملک کے محافظ ہیں، یا آپ کی عدلیہ جو عدل کی فراہمی جن کی ذمہ داری ہے وہ آپ کو چھوڑ دیں، تو پھر تو یہ جو شرپسند ہے آپ کے گھروں میں گھس جائیں گے، بالکل آپ کے چلتے ہوئے کپڑے پھاڑ دیں گے، یہ آپ کو فیملی کے ساتھ نکلنے نہیں دیں گے۔ تو یہ ایک انتہائی قابل مذمت اور قابل تشویش بات ہے، اور اس پہ حکومت کو کوئی بیٹھ کے آپس میں سیاستدانوں کو مل بیٹھ کے اس کا کوئی حل تلاش کرنا چاہیے۔ اور بھائی اگر آپ سے نہیں ہوتا، آپ مفت کی تنخواہیں لے رہے ہیں، 342 لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، 100 سے زائد لوگ سینٹ میں بیٹھے ہیں، 40 کے قریب کابینہ میں بیٹھے ہیں، 17 کے قریب سپریم کورٹ کے ججز ہیں، 36 کے قریب لیفٹیننٹ جنرل ہیں، چلو ہم ان کو مان لیتے ہیں، ان کا کوئی رائٹ نہیں ہے پاکستان کے معاملات میں، لیکن فی الحال زمینی حقائق تو یہ ہے کہ وہ اسٹیک ہولڈر ہے جی۔ پاکستان کے جو ذمہ دار میڈیا ہے اور باقی لوگ بیٹھے ہیں، بھائی ہم آ کے آپ کو حل بتائیں گے، ہم آپ کو سولوشن دیں گے، آپ خدا را کوئی آگے تو بڑھیں۔ اس طرح تو اگر آپ، وہ کہتے ہیں نا، بلی کبوتر اگر بلی کو دیکھ کے آنکھ بند کر لے
تو بلی کا خطرہ ٹل نہیں جاتا. حکومت سے بھی میں یہی گزارش کروں گا بھائی، یہ حالات جو ہے یہ آج انیشل اسٹیج پہ ہیں یا مڈ میں ہیں. آپ اس جو چھوٹا سا جو یہ مسئلہ ہے، رائی جیسا مسئلہ، اس کو پہاڑ نہ بننے دیں. کل کو اگر یہ رائی پہاڑ بن گئی تو آپ کو پھر 10 سال جو ہے اس کے خلاف جنگ لڑنا پڑے گی. آپ 10 سال بیچ میں آپ کیپیبل بھی نہیں ہے کہ آپ کسی حالات کو قابو کرنے کے، کیونکہ حالات جو کہ تو بگڑتے ہی جا رہے ہیں. تو اس کے لیے خلوص نیت کی ضرورت ہے، انیشیٹو کی ضرورت ہے، پہل کرنے کی ضرورت ہے. تو ضرور پہل کریں، آگے ہیں معاملات کو دیکھیں. اچھا، آپ نے سلوشن کی بات کی. پاکستان میں ایک سلوشن بڑا آسان ہے، اور اس واقعے میں بھی یہ چیز ہوئی. میں یہ نہیں کہتا کہ اس نوجوان نے صحیح کیا، غلط کیا، اس کے خلاف کوئی کارروائی بھی ایک قانونی ہونی چاہیے. لیکن یہاں پر اب سننے کو یہ آیا ہے کہ منصور علی خان اپنے پوڈ کاسٹ میں کہتے ہیں کہ 4 خواتین پولیس کی اور کچھ موبائل اس نوجوان کے گھر گئے اور اندر سے کنڈی لگائے، 15-20 منٹ اندر رہے. جو ہوا وی ڈونٹ نو، لیکن اندر ایک کارروائی ہوئی اور اس کے بعد وہ نوجوان بھی اب انڈر گراؤنڈ ہے. تو یہ ایک انتقامی جو چیزیں ہمارے یہاں چل رہی ہوتی ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں یہ کہنا چاہوں گا منصور علی خان کو، پہلے تو اگر کوئی ایسا وقوع ہوا ہے، آج کل تو چھوٹی سے چھوٹی اہم سے اہم جگہ کی ویڈیو آ جاتی ہے جی، تو اس کی بھی کوئی ویڈیو ان کے پاس ہوگی، اور پھر اس گھر کی شناخت ہو کہ آیا وہ اسی کا گھر ہے. کیونکہ یہ لوگ جال سازی کے بڑے ایکسپرٹ ہیں. وہ دیکھیں نا، اپنے ہی پرنٹنگ پریس میں بیلٹ پیپر چھاپ کے اور پھر دوسری جماعت پہ الزام لگا کے وہ اسد کھرل بھاگ گیا. ٹھیک ہے. تو اب اس طرح کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ کسی کے گھر میں داخل ہو 4 پولیس والوں کی وردی پہن کے اور جا کے، اس بات کی کوئی ضمانت کیا کہ وہ پولیس تھی؟ تو جب تک اس کے کوئی مطلب اسٹرانگ ایویڈنس نہ ہو جی، تو ہم اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں. اور اگر ایسا ہوا ہے تو یہ انتہائی قابل مذمت ہے. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب، میں جہاں تک ان کو جانتا ہوں، سمجھتا ہوں، انہوں نے ہرگز ایسا نہیں کیا ہوگا اور ایسا کرنے کا کہا بھی نہیں. اچھا، اس کے علاوہ قاضی عیسیٰ فائز صاحب کے خلاف جو ایک جماعت ایک پلاننگ کر رہی ہے، ایک پروپیگنڈا چلا رہی ہے، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، میں بڑا سمپل سکندر، میں جو ہے نا قاضی صاحب کو براہ راست تو نہیں جانتا، میرا کبھی ان سے انٹریکشن بھی نہیں ہوا، عدالت کے حوالے سے بھی نہیں ہوا، لیکن بالواسطہ طور پہ میں ان کو تھوڑا سا جانتا ہوں. جب میں نے اپنی انٹرنشپ شروع کی لاء کی، تو میں کسی دوست کے ریفرنس سے ان کے ایک دوست کے پاس پہنچا جن کا نام تھا کمیل شیرازی صاحب. کمیل شیرازی اوریجنلی وہ گلگت سے بلانگ کرتے تھے، کراچی میں ان کا چیمبر تھا. وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے چیمبر کے وکیل رہے. ٹھیک ہے. اور بہت قریب رہے ہیں، تو ان کو بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں. اور میں جب ان کے پاس جاتا تھا کچھ سیکھنے، ان کا انتقال ہو گیا بیرسٹر کمیل شیرازی کا، تو مجھے ضرور کچھ نہ کچھ ان کے بارے میں سیکھنے کے لیے ملا. پھر جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب بلوچستان ہائی کورٹ سے اٹھ کے سپریم کورٹ میں آئے، تو ہماری جو ایجنسیاں ہیں، جو انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، جب انہوں نے اس کی ریکمنڈیشن دی، وہ بھی قابل تحسین تھی. خود ہمارے اداروں نے لکھا کہ قاضی صاحب ایک اپرائٹ انسان ہے، ایک اصول پسند شخص ہے. تو یہ تو بعد میں جنرل فیض اور جنرل باجوہ کا جو ایک نیکسس تھا، اور جو عمران خان کو لانے والے جو جن جرنیل تھے، یہ ان کے نیکسس نے مل کے ایک کھیل کھیلا ہے. قاضی فائز عیسیٰ کی مسز کے حوالے سے جو کریکٹر اسیسینیشن کی گئی، بھئی ایک سمپل سا ایک انکم ٹیکس کا مسئلہ تھا، FBR کا مسئلہ تھا. آپ نے اس کو سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، FBR میں کس طرح سے اس کو 70 سالہ عورت کو یا 50-60 سال کی جو بھی وہ خاتون ہے، ہمارے لیے تمام خواتین قابل عزت ہے، قابل احترام ہے، ان کو کس طرح سے نہیں رگیدا گیا. اس وقت ڈرائیونگ سیٹ پہ کون تھا؟ PTI تھی نا، عمران خان تھا. کس کی ذمہ داری تھی؟ انہیں کی تھی. تو اس وقت یہ اس طرح کی حرکتیں کر کے ہنستے رہے، مذاق اڑاتے رہے، ٹھٹے اڑاتے رہے. دوسروں کی خواتین نہیں ہیں، ان کی خواتین ہیں. مطلب دوسرے کی جو خواتین ہیں، ماں بہن ہے، بیوی ہے، ان کا کوئی عزت احترام نہیں ہے، ان کا کوئی مقام نہیں ہے، ان کا کوئی قانونی آئینی حق نہیں ہے. تو یہ رویہ انتہائی قابل مذمت ہے کہ جی جو چیز میرے حق میں آئے تو ٹھیک، ادروائز وہ غلط. بھائی میں کہتا ہوں کہ فیصلے کسی کے حق میں نہیں آنے چاہیے.
फैसले मजलूम के हक में आने चाहिए, अदल होना चाहिए, अदल व इंसाफ होना चाहिए। ये जो इन्फ्लुएंस करने का जो एक की रवायत चल निकली है अदालतों को, ये ख़त्म होनी चाहिए। जजों का तकर्रुर मेरिट पे होना चाहिए। ये तमाम जजेस जो उठ के आते हैं ना, कई तो मैं ऐसे लोग जानता हूँ जो साकिब निसार के चैम्बर्स के जज हैं। अब बताएं, साकिब निसार का जो एक बैकग्राउंड है या उनकी जो कि अपने चीफ जस्टिस और जस्टिस के, मैं ज़ाती तौर पे मैं उनके सामने पेश हुआ था, ही इज़ टोटली हाईली इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्ट। साकिब निसार जैसा बददियानत चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया। अच्छा। और उसके अलावा आपने सुना है खोसा साहब कहते थे कि कुछ सड़कों में बैठे हैं, मेरे पास आए, मैं आपका मसला हल करता हूँ। क्या जजों को ये ज़ेब देता है? उन जजों को अगर हम किसी सेमिनार में, किसी प्रोग्राम में बुला के उनको इज्जत और तकरीम करें तो इस कौम के लिए बाइस शर्म है। ये जज, जस्टिस गुलजार, जस्टिस खोसा और उनकी पूरी ये लॉट, आप एक देख लें कि मैं आपके सामने एक सवाल रखता हूँ। अरशद नदीम के हवाले से प्लाट भी दे दिए, उसके नाम पे स्टेडियम भी बनाया जा रहा है, उसको नौकरी भी 18 ग्रेड की दे दी, उसको पैसे भी दे दिए, उसको मॉडलिंग के लिए, और दुनिया भर में जो अब उसको जगह जगह उसको एक मेहमान खसूसी बनाया जा रहा है जी। शाहजेब विन किसी को याद है? कोई जानता भी नहीं। वो पाकिस्तानी नहीं है, उसने पाकिस्तान का परचम नहीं उठाया। क्यों नहीं उठाया? यही तफरीक, यही डिस्क्रिमिनेशन, छोटे सूबों के साथ इस तरह की ज्यादतियां जो है ये नफरतों को जन्म देती है, ये नफरतों को जन्म देती है। इससे पहले बलूचिस्तान का एक, मैं उसका नाम बोल रहा हूँ, हमारे एशियन जो बॉडी बिल्डिंग चैंपियन है, एक आमिर खान है स्वाद के। हाँ, तो क्या वो पाकिस्तान के शहरी नहीं? क्या उनकी रेस्पेक्ट नहीं होनी चाहिए? मैं पैसे और मराद देने का तो बिल्कुल हक में नहीं, लेकिन इज्जत, तकरीम, रेस्पेक्ट तो देनी चाहिए ना बुला के। एक चाय की प्याली पे अगर कोई हुकूमत का नुमाइंदा उनको बुला ले, उनको इज्जत दे, उनकी हौसला अफजाई करे, और जो एक हमारे बायलॉज में, स्पोर्ट्स के बायलॉज में उनकी जो जायज़ मदद है वो की जानी चाहिए। ये प्लाट, परमिट, पैसे, कैश, नौकरियां, मैं इसका सख्त मुखालिफ हूँ। ये कोई एहसान नहीं करते पाकिस्तान पे, लेकिन क्यों छोटे सूबों के साथ इस तरह की ज्यादतियाँ होती हैं? आप देखें, इसी तरह काजी फाइज ईसा साहब भी बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका ताल्लुक़ भी छोटे सूबों से है। इफ्तिखार चौधरी जो है, मैं बहुत सी चीज़ों में उनको मैं पसंद करता हूँ, वो बड़े हौसलामंद इंसान थे, मजबूत एहसाब के मालिक थे। जज गो के वो अच्छे नहीं थे, लेकिन मजबूत एहसाब के इंसान ज़रूर थे वो। उनके पीछे पूरे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट जो है बाजमात क्यों खड़ी हो गई? उनकी इमामत में क्यों सबने नमाज पढ़ी? क्यों? वो पंजाबी थे इसलिए। देखिए, ये रवैये ख़त्म होने चाहिए, ये रवैये ख़त्म होने चाहिए। अब हम बार बार सुन रहे हैं कि लाहौरी घोड़े, तो पंजाब के जजों ने दूसरे सूबों के जजों के खिलाफ क्या एक जो है महाज खड़ा कर दिया, एक महाज बना लिया। तो भाई, आइन को कौन तख्लीक करता है? पार्लियामेंट जी। और फिर आइन जजों की अपॉइंटमेंट करता है, सुप्रीम कोर्ट की तख्लीक करता है, सुप्रीम कोर्ट की कंपोजिशन बताता है आइन। फिर जो सुप्रीम कोर्ट के जज जो आइन के तहत तैनात होते हैं, वो खड़े होकर कह देते हैं, नहीं जी, हम तो आइन के मुताबिक नहीं, ज़मीर के मुताबिक फैसले करेंगे। तो भाई, तुम्हारे ज़मीर के 24 करोड़ पाबंद हैं क्या? आप तनख्वाहें और मराद भी फिर ज़मीर से ही ले लें। तो हुकूमत को सोचना चाहिए। और मैं ये हमारी पार्टी, पाकिस्तान नेशनल पार्टी पार्लियामेंटेरियन का ये मंशूर का बुनियादी हिस्सा है कि वो एवरीवन शुड बी आंसरेबल। चीफ जस्टिस हो, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, जनरल हो, प्राइम मिनिस्टर हो, आम आदमी हो, सब के सब कानून के सामने जवाबदेह होने चाहिए। अपनी रॉन्ग डूइंग के लिए, अपनी कारकर्दगी के लिए जवाबदेह होने चाहिए। ये मादर पिदर आज़ादी जो आइन में दी हुई है, ये ख़त्म होनी चाहिए। और हमारी पार्टी आइन से इस तरह की जो डिस्क्रिमिनेटरी क्लॉज है उनका खात्मा चाहती है। और इन तमाम किस्म की अपॉइंटमेंट को मेरिट पे जो है इंशाल्लाह ये हमारे मंशूर का हिस्सा है। हम कोशिश करेंगे, और ये हम कोशिश ही तो कर रहे हैं ना जी, ये हम कोशिश ही कर रहे हैं कि हमारी आवाज़ इन तक पहुँच जाए। लेकिन क्योंकि वो इस गंदे सिस्टम के बेनिफिशरी हैं, वो जल्दी सुनेंगे नहीं। तो ये वजह है। अच्छा, इस तरह के नौजवान जो ये सारे वाकयात में मुलविस होते हैं, उनके लिए आप क्या कहेंगे?
ان کے لیے میسج کیا ہوگا آپ کا PNPP کی طرف سے؟ دیکھیں میں ان کو پاکستان نیشنل پارٹی کی طرف سے بھی، اور میں ایک بحیثیت ان کے بڑے بھائی اور ایک دوست تھے، میں ان کو کوئی ایسی چیز مطلب خود سے نہیں ایڈوائز کر رہا، میں ان کو اپنے مشاہدے اور ماضی سے مشاہدے کی بنیاد پہ مثال دے کر سمجھاتا ہوں، آپ بھی سمجھ جائیں گے۔ کراچی میں الطاف حسین کا توتی بولتا تھا، راج تھا، بالکل تھا، ایسے لوگ بھی تھے، ایسے نوجوان بھی تھے، ورکر تھے، وہ بھی ایک کلٹ تھا نا، جو باپ کی داڑھی میں ہاتھ ڈال دیتے تھے الطاف حسین اپنے قائد کی وجہ سے۔ بالکل آپ نے دیکھا کہ اسی کراچی کا پڑھا لکھا نوجوان ماں باپ کی عزت کرنا چھوڑ گیا، اگر والدین نے، پیرنٹس نے یا کسی محلے کے بزرگ نے ان کو سمجھانے کی کوشش کی۔ یہ اسی کراچی شہر کی بات کر رہا ہوں میں، اور زیادہ پرانی بات نہیں ہے، یہ 10-15 سال پرانی بات ہے۔ میں سکھر میں تھا تو ظاہر ہے میں انگیج تھا اپنے آپ میں، تو ایک ان کے تو میں کبھی کبھی نا بڑا سختی سے کرٹیسائز کر دیتا تھا، تو وہ کہتے تھے یار پہلے جو ہے نا ہم قائد محترم الطاف حسین کے بارے میں کوئی بات سننا بھی گوارا نہیں کرتے تھے، کرنا تو دور کی بات ہے، سننا بھی گوارا نہیں کرتے تھے، لیکن اب اتنا ہو گیا ہے کہ سن لیتے ہیں، خود نہیں کرتے۔ اور پھر وقت آیا، انہی لوگوں نے اس قائد محترم کی تصویروں کا کیا حل کیا کراچی میں، کس قسم کی گالیاں نہیں دی گئی۔ تو اس جماعت کے بھی پھر یہی لوگ ایک وقت آئے گا شاید ایسا ان کو نہ دیکھنا پڑ جائے۔ بالکل، تو خدا را پھر ایک وقت آپ کو میں یہ بالکل وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ خدا کی قسم جو نوجوان جن کا تعلق اس وقت کی متحدہ قومی موومنٹ یا MQM سے تھا، تو ان کے گھروں میں لوگ رشتے کرنے سے کتراتے تھے، رشتہ داریاں کرنے سے کتراتے تھے۔ کیا ابھی آپ نے PTI کے متعلق کچھ ایسا نہیں سنا کہیں؟ بالکل، تو سبق حاصل کرنا چاہیے۔ میں کوئی ایسی بات نہیں کر رہا، پڑھے لکھے نوجوان ہیں، سیاست کریں، عقیدت نہ کریں، کوئی ان میں آپ کا مرشد نہیں ہے۔ ایک وقت میں آپ کو کسی کی بات اچھی لگتی ہے، بالکل اس کو سپورٹ کریں، لیکن وہی شخص اگلے لمحے اگر کوئی غلط بات کرتا ہے تو آپ اس کے لیے کھڑے ہو جائیں، اس کی مخالفت میں اپوز کریں۔ یہی شعور کی نشانی ہے، یہی شعور کی نشانی ہے کہ غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہیں۔ یہ شعور نہیں ہے کہ ایک جو ہے بس آپ نے کہا کہ جی ایک شخص ہے تو پاکستان ہے، ایک شخص ہے تو اسلام ہے، ایک شخص ہے تو مسلمان ہے، ایک شخص ہے تو ایمان ہے، ورنہ جو ہے کچھ بھی نہیں ہے۔ دس از ویری رانگ، یہ رویے قابل مذمت ہے۔ اچھا، میں تو اینڈ کرنے والا تھا، لیکن آپ نے بات اتنی اچھی کی، سیاست ایک خوبصورت چیز ہے جو پاکستان کے مستقبل کے لیے کی جاتی ہے، لیکن آج کل جو ہمارے نوجوان ہیں وہ اس کو جس وے میں لے کر جا رہے ہوتے ہیں، مطلب صرف بدتمیزی سیکھ رہے، بدتمیزی کی ہی سیاست کر رہے، وہ سیاست کی جو ایک خوبصورتی ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ میں سکندر آپ کو ہر بات کا جواب میں مشاہدے سے ہی دینا پسند کروں گا، اور مشاہدے سے ہی۔ جی، 2-3 روز قبل نا میری فیس بک وال پہ کسی میرے عزیز نے ایک کمنٹس کیا، سیاست چوری کا کام ہے، سیاست بددیانتی ہے، سیاست بدعنوانی ہے، سیاست کا مقصد جھوٹ بولنا ہے، لوگوں کو سب راہ دکھانا ہے، لوگوں کو گمراہ کرنا ہے، اپنے لیے مال اکٹھا کرنا ہے، اپنے لیے مال اکٹھا کرنا ہے۔ بالکل، تو بھائی سیاست بری نہیں ہے، سیاست دان برے ہو سکتے ہیں، سیاست دان بری نہیں، سیاست دان برے ہو سکتے ہیں۔ سیاست مسجد نبی سے کی گئی۔ جی بالکل، کیا آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں بیٹھ کے خطوط نہیں لکھے، ڈپلومیسی نہیں کی، دوسرے ملک کے حکمرانوں کو خط نہیں لکھے، ان سے روابط نہیں کیے، وہاں بیٹھ کے اجماع سے خطاب نہیں کیا، لوگوں کے اجتماع سے خطاب نہیں کیا، ان کو ہدایات نہیں دی، ان کو بتایا نہیں، ڈپلومیٹک نارمز کے متعلق نہیں بتایا، جنگی نارمز کے متعلق بتایا، کیا جنگ کے آداب کیا ہیں، سفارتی آداب کیا ہیں، انسانیت کیا ہے، انسانی حقوق باقاعدہ بتا دیے گئے کہ کسی اجمی کو عربی کو اجمی پہ کوئی فوقیت نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بتا دی۔ علامہ اقبال کا وہ شعر میں آپ کو سناؤں کہ جلال بادشاہی ہو
जलाने बादशाही हो या जमहूरी तमाशा हो, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। तो फिर चंगेजी, तो क्या एक जमात चंगेजी मामला चाहती है? और मैं उन साहब के लिए भी, आज आपने बात की, मैंने उसको फेसबुक पे कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया, लेकिन मैं अपने इस प्रोग्राम के हवाले से ये उनको पैगाम देना चाहता हूँ कि उनको ना, जब वो क्रिकेट खेलते थे गांव में, तो वो इमरान खान से बड़े मुतासिर थे और इस तरह पट्टी बांध के और वो बॉलिंग करते थे। तो क्या जो इल्ज़ामात सियासतदानों पे लगते हैं, क्या उनसे आपके फेवरेट लीडर जो है बड़ी जिम्मा है? क्या उनकी कसम दी जा सकती है? तो खैर ऐसा नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान का माहौल ही ऐसा है कि ईमानदार को बेवकूफ़ समझा जाता है। और अब मेरे मुतालिक तो सियासत के हवाले से ना मेरे पास कुछ लोग आए, तो उन्होंने कहा कि ये पार्टी जो है पीछे से फंडेड है या इसके पीछे कोई हाथ कार फरमा है। तो भाई मैं कसम तो नहीं उठाऊंगा, इंशाअल्लाह मेरा ताल्लुक जिस कबीले से है उसकी बात और लोगों की कस्में इंशाअल्लाह बराबर होंगी। आज इस वक्त तक एक चवन्नी भी हमारे पास न किसी सरमाएदार की आई है, न किसी इदारे की तरफ से, न किसी गैर मुतल्लका शख्स की तरफ से। ये हम दोस्तों का है, और जिसमें मैं अब ये कहना नहीं चाह रहा, मेरा और मेरी फैमिली का, मेरे बच्चों का कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान के लोगों के लिए सबसे ज़्यादा, वक्त का भी और फाइनेंशियल भी। और हम अपने लिबास पे कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं, अपने जूतों पे कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं, अपने खाने पीने और अपने रोज़मर्रा की जो ज़रूरियात है उन पे कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं, और इस जमात को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो एक शेर है ना कि भाई उजाला हमेशा अपना घर जला के ही होता है, दूसरों की झोपड़ियाँ जला के, दूसरों के घर जला के अगर आप उजाला करना चाहेंगे तो कभी नहीं होगा। तो कोई भी इनकलाबी कदम उठाने से पहले, किसी भी अच्छे काम की शुरुआत करने से पहले अपने घर को आग लगानी पड़ती है। तो हम अपना घर जला चुके पाकिस्तान के लोगों के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए और उस मुल्क के लिए। इंशाअल्लाह जो बातें आज कही है इन पे कारबंद रहेंगे और मरते दम तक कारबंद रहेंगे और हक के साथ खड़े होंगे, हमेशा सच सूली पे भी कहेंगे। तो इसी के साथ अब हम आप सबसे इजाज़त चाहेंगे। जो काजी फायज ईसा साहब को वाक़या है उस पर मजम्मत भी करते हैं, और ऐसे नौजवानों के लिए एक मैसेज भी है असद साहब की तरफ से जो आपने सुना होगा। और इंशाल्लाह मिलेंगे अपने किसी और वीडियो में, किसी और प्रोग्राम में। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू सो मच।